रूस और यूक्रेन की जंग अब एक ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो गई है। रूस ने अपनी जंगी हिकमत अमली तब्दील की है और उसने अब निशाना बनाया है यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव को और वहाँ पर क़यामत ढा दी है और एक ही रात में वो तमाम बदले ले लिए हैं जो बहुत अरसे से यूक्रेन की फ़ौज मॉस्को पे हमला करके कर रही थी और कुछ और इलाक़ों पे कर रही थी, तनसीबात पे हमला कर रही थी। रूस ने एक साथ ही तमाम बदले चुका दिए हैं। एक ही रात में यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव में क़यामत ढा दी है। न सिर्फ रिहायशी इलाकों को निशाना भी बनाया गया है उसमें, बल्कि फ़ौजी तनसीबात को उड़ा दिया गया है, ड्रोन की फैसिलिटीज़ को उड़ा दिया गया है और बहुत सारे ऑयल स्ट्रक्चर और एनर्जी स्ट्रक्चर को भी नुकसान पहुंचाया गया है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। रूस ने एक बहुत बड़ा हमला किया है जिसे अभी रीसेंट तारीख़ का सबसे बड़ा हमला जो यूक्रेन पर किया गया है वो करार दिया जा रहा है और एक ही रात में तकरीबन 500 ड्रोन गिराए गए हैं यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव और उसके इतराफ़ के कुछ इलाक़ों में और ये बहुत बड़ा हमला था। हर तरफ तबाही मच गई। इसी के साथ साथ 74 बैलिस्टिक मिज़ाइल भी उस तरफ फायर किए गए और ये जब बैलिस्टिक मिज़ाइल आकर गिरे हैं मुख्तलिफ कोऑर्डिनेट्स पे तो वहाँ पर तबाही मच गई है। ये वो मकामात थे जो दरअसल फ़ौजी मकामात थे, फ़ौजी अड्डे थे, बहुत सारे फ़ौजी इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचाया गया। इसी के साथ साथ जो यूक्रेन की आर्मी की सप्लाई लाइन है उस पर बहुत बड़ा हमला किया गया है। इसी तरह जो ऑयल और एनर्जी का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बहुत ही ताक कर निशाना बनाया गया है और दरअसल ये बदला इसलिए लिया गया है कि यूक्रेन भी रूस के एनर्जी और ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत बुरी तरह निशाना बना रहा है, उसकी ऑयल रिफाइनरीज़ को हिट कर रहा है और इस हद तक कि अगर मैं आपको बताऊं कि उसकी तकरीबन 50 के करीब ऑयल रिफाइनरीज़ को बहुत बुरी तरह से निशाना बनाकर वहाँ पर तबाही फैलाई गई है और जब ये तबाही फैलाई गई है तो वहाँ से ऑयल एक्सपोर्ट्स कम हो गई हैं रशिया की। इसी के साथ साथ रशिया के अंदर बहुत बड़ा तेल का बहरान आ गया है। वहाँ पेट्रोल के लिए कई किलोमीटर तवील कतारें लग रही हैं, लोग परेशान हैं और अब जो रूस की हुकूमत है ख़ुद व्लादिमीर पुतिन पर दबाव बढ़ता जा रहा है कि वो यूक्रेन को कोई एक ही दफ़ा कोई इतना बड़ा जवाब दे दें जिससे यूक्रेन की तरफ से आने वाला हर ख़तरा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए, टल जाए। और अगर उसकी बैक पे नेटो खड़ा है, अमेरिका खड़ा है और उसको शह दे रहा है और कह रहा है यूक्रेन को और ज़ेलेंस्की को कि तुम रूस को नुकसान पहुँचाओ, तो एक ही दफ़ा ऐसा कोई कारोबार किया जाए जिससे यूक्रेन भी खामोश हो जाए और उसकी बाज़ गश्त यूरोप में इस शिद्दत से सुनाई दे कि उसके बाद यूरोप में कोई ये हिम्मत ना कर सके कि वो रूस की तरफ आँख उठाकर देख सके या उसकी तरफ बढ़ सके। अब मामला ये है कि मॉस्को ने एक बहुत ही तगड़ा जवाब दिया। एक ही रात के अंदर जब 500 ड्रोन फायर किए गए तो उनको बहुत ही एहतियात के साथ उन्हीं जगहों पे मारा गया जिन जगहों पे ऑयल और एनर्जी का इंफ्रास्ट्रक्चर था। इसी तरह फ़ौज को भी यूक्रेन की बहुत ही बुरी तरह निशाना बनाया गया। अब मामला ये था कि यूक्रेन ने सब सारी हदें तोड़ते हुए कुछ दिन पहले मॉस्को पे एक बहुत बड़ा हमला किया था और अब तक की जंग में ये होने वाला सबसे बड़ा हमला था और सबसे नुमाया भी इसलिए हो गया पूरी दुनिया की हेडलाइंस में क्योंकि मॉस्को पर अब तक कोई हमला इस तरह का प्लान करके नहीं किया गया था और एक ही दिन में और एक ही रात में यूक्रेन ने इतना बड़ा कोई अटैक प्लान करके रशिया पे नहीं किया था। लेकिन रशिया में जब उन्होंने मुख्तलिफ़ जगहों पर हमला करने के बाद, फ़ौज पर हमला करने के बाद, उनकी सप्लाई लाइन पर हमला करने के बाद, ऑयल और एनर्जी के इंफ्रास्ट्रक्चर, फ़ौजी तनसीबात पर हमला करने के बाद जब मॉस्को को निशाना बनाया तो तमाम अलार्म बज उठे, लोग भागना शुरू हो गए, अफरा तफरी का आलम हो गया। ये बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था कि किसी तरह से भी यूक्रेन मॉस्को को निशाना बना देगा, दारुल हुकूमत को निशाना बना देगा और वहाँ पर तबाही की एक बहुत बड़ी और भयानक तारीख़ और दास्तान रकम कर देगा। अब मामला ये हुआ कि मॉस्को में इस कदर बमबारी की गई, इस कदर ड्रोन फायर किए गए, इस कदर मिज़ाइल फायर किए गए यूक्रेन की जानिब से, दिन में रात का समा हो गया, आसमान पे काले बादल छा गए और उसके बाद कुछ नज़र नहीं आ रहा था। जब ये बादल जो धुएँ के बादल थे इनमें कसीफ मवाद शामिल था, बहुत सी ऑयल रिफाइनरीज से जो तेल जला और उस पर निशाना बनाया गया। तो उसके बाद ये कसीफ मवाद जब नमी के साथ ज़मीन पर आया तो हर तरफ काली बारिश का सा मंज़र पेश कर रहा था। वो जो गाड़ियाँ थीं, छतें थीं, बालकोनियाँ थीं, लोगों के हाथ थे, टिश्यू पेपर थे, हर जगह लोगों ने देखा कि स्याह रंग छा गया और लोग बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गए और उन्हें अंदाज़ा हुआ कि ये तो काली बारिश होना शुरू हो गई है। इसका मतलब ये है कि मॉस्को और उसके इतराफ़ बहुत ही शदीद असरात हैं आलूदगी के, गैर मामूली किस्म की
اور بہت سارا جو اس میں مواد جلا ہے آئل ریفائنریز سے وہ فضاؤں میں پھیل چکا ہے اور اب انہیں سانس لینے میں بھی مشکل پیش آ رہی ہے۔ اس سارے معاملے کے بعد ماسکو نے کہا تھا کہ ہم ایک بہت ہی تگڑا اور بہت ہی زوردار جواب دیں گے یوکرین کو، اور وہ جواب ہم اپنے مرضی کے وقت پر دیں گے اور اپنی پسند کی جگہ پر دیں گے، اور انہوں نے اپنی مرضی کے وقت پہ کچھ دنوں کے بعد اس کو پلان کر کے ایک ہی رات میں یوکرین کے دارالحکومت کیو اور اس کے اطراف کے علاقوں میں قیامت ڈھا دی۔ ڈرونز ہر طرف سے آ رہے تھے، ہر طرف سے تباہی پھیلا رہے تھے، ایک جگہ آ کر مختلف ڈرونز ٹکرا رہے تھے، اور جن فوجی تنصیبات کی اہمیت سب سے زیادہ تھی وہاں پر سب سے بڑے بیلسٹک میزائل آ کر گرے، سب سے زیادہ ڈرون آ کر گرے، اور اس سے اندازہ یہ ہوا کہ یوکرین کی جو فوج ہے اس کو ناقابل تلافی نقصان اٹھانا پڑا۔ اب یہ سارے معاملات جو ہیں وہ بڑھ رہے ہیں ایک تیسری عالمی جنگ کی طرف، کیونکہ یوکرین کی پشت پر بیٹھا ہے یورپ، نیٹو، اور وہاں پہ امریکہ بھی اس کو سپورٹ کر رہا ہے، مالی طور پہ بھی سپورٹ کر رہا ہے اور عسکری طور پہ بھی سپورٹ کر رہا ہے، اور اس حد تک زیلینسکی یوکرین کی فوج کو مضبوط دیکھنا چاہتا ہے کہ اب وہ اسے اندازہ ہو گیا ہے کہ روس کے ساتھ جو جنگ ہے وہ بہت طویل چل سکتی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو پیٹریوٹ میزائلز اور دیگر دفاعی سامان اپنے ملک میں ہی تیار کرنا ہوگا، اور اس کے لیے وہ امریکہ سے اجازت بھی مانگ رہا ہے۔ اور اب تک جو جنگی اخراجات ہیں وہ بے انتہا بڑھ چکے ہیں، اربوں ڈالر کا جو یوکرین کو لاس ہو چکا ہے، اور یوکرین اس وقت بھی تقریباً 7 ارب یورو کے قریب مانگ رہا ہے یورپ سے، تاکہ وہ فوری طور پہ اپنی فوج کو سپورٹ دے سکے اور بہت سارا جنگ میں جو اس کا اسلحہ پھونک چکا ہے وہ اس کو دوبارہ حاصل کر سکے اور روس پہ تازہ دم ہو کر پھر حملے شروع کر سکے۔ اب یورپ کے ساتھ جنگ چھڑنے کے بہت قریب ہے، اور یورپ کے ساتھ جنگ چھڑنے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں یورپی ممالک نیٹو کے ساتھ آئیں گے اور اپنا اسلحہ لے کر آئیں گے، مجموعی طور پہ اجتماعی طور پر اکٹھے ہو کر آئیں گے اور روس سے مقابلہ کرنے کی کوشش کریں گے، اور ان کی پشت پر امریکہ بھی ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت ہی بڑی جو طاقتیں ہیں عسکری وہ ایک ساتھ روس پر حملہ آور ہو سکتی ہیں، بیلاروس پہ حملہ آور ہو سکتی ہیں جو اس کا پڑوسی ہے، اور اس کے ساتھ مل کر مختلف یوکرین پر حملے کر سکتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر روس نے کوئی یورپ پہ بہت بڑا حملہ پلان کیا تو وہ بیلاروس کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے، اور اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ روس پولینڈ پہ بھی حملہ کر سکتا ہے، اور پولینڈ پر حملہ کر کے وہ یہی کوشش کرنا چاہتا ہے اور یہی دنیا کو دکھانا چاہتا ہے کہ ہم نے پولینڈ پر حملہ کیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب نیٹو فیصلہ کر لے کہ وہ یوکرین کی پشت پر کھڑا ہے کہ نہیں، اور اگر یوکرین کی اسی طرح مدد جاری رہی تو وہ آگے بڑھتے رہیں گے اور ہائبرڈ حملے کرتے ہوئے آگے بڑھتے بڑھتے یورپ تک پہنچ جائیں گے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بہت بڑی جنگ کی تیاریاں روس کر رہا ہے اور اس کو کرنی پڑ رہی ہیں۔ اسی لیے روس نے کچھ دن پہلے ایک بہت بڑی ایکسرسائز کی جو فوجی مشقیں کیں، اور وہ ایٹمی فوجی مشقیں تھیں۔ اس میں 64,000 سے زیادہ فوجی تھے، 8,000 سے زیادہ اکوپمنٹ استعمال کیا گیا، مختلف قسم کے دفاعی نظام چلا کر دیکھے گئے، بہت ساری سب مرینز بھی اس میں شامل تھیں، فوج بھی اس میں شامل تھی، اور بہت سارے میزائل پہلی بار وہ سامنے نکال کر لایا اور اس نے دکھایا کہ وہ ہزاروں کلومیٹر دور قائم ممالک کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے، اور اس کے نشانے پر تقریباً پوری دنیا ہے۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر روس کے ساتھ کوئی بہت بڑا مس ایڈونچر کرنے کی یورپ نیٹو کی پشت پہ کوشش کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ روس ان سب ممالک کو سے ایک ساتھ نمٹ سکتا ہے اور ان پر ایک ایک کر کے قیامت ڈھا دے گا، اور جہاں سے دیکھے گا کہ اس کی طرف خطرہ بڑھ رہا ہے اور تیزی سے بڑھ رہا ہے اس کو مٹا دے گا۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو نیٹو ممالک ہیں وہ اب فیصلہ کر لیں کہ وہ یوکرین کے ساتھ کھڑے ہیں یا نہیں کھڑے، اور مزید روس کے ساتھ ان کو جنگ کرنی ہے یا نہیں کرنی۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ یوکرین اپنی فوجی حکمت عملیاں مسلسل تبدیل کر رہا ہے اور روس کی فوج کو مختلف محاذوں پر بہت ہی کاری وار اس پر کر رہا ہے، اور جہاں وہ ضرورت محسوس کرتا ہے فوج کو نشانہ بناتا ہے، فوج کی سپلائی لائن کو خاص طور پہ نشانہ بناتا ہے، ایک ایک فوجی کو ایک ایک ڈرون کے ذریعے نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور ڈرون آپریٹرز جو ہیں وہ بہت ہی خوفناک کھیل یوکرین کے جو ڈرون آپریٹرز ہیں وہ کھیل رہے ہیں، اور ان کی جو دسترس میں اب وہ علاقے بھی آ گئے ہیں جہاں پر خود کو رشیا کے فوجی محفوظ سمجھتے تھے۔ تو محاذ جنگ پھیلتا جا رہا ہے، اور اب اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ روس بہت ہی کئی ایک فرنٹس پہ جا کر اب جواب دینا شروع کرے گا۔ اس کے حملے بہت ہی خطرناک حد تک بڑھ چکے ہیں، دونوں طرف سے حملے بڑھ چکے ہیں، اور روس اب یوکرین کو جو جواب دے رہا ہے وہ ان کے دارالحکومت کے اندر گھس کر دے رہا ہے، ایک ہی رات میں تمام حساب چکا رہا ہے، اور اس کا مطلب صاف یورپ کو پیغام دینا ہے، نیٹو کو پیغام دینا ہے اور امریکہ کو پیغام دینا ہے کہ طے کر لیں، اگر آپ یوکرین کی پشت پر اسی طرح کھڑے رہے تو ہم پہلے یوکرین
یوکرین کو اڑائیں گے، اس کے بعد پولینڈ کو اڑائیں گے اور اس کے بعد ہم یورپ میں داخل ہو جائیں گے اور بہت دور سے بیٹھ کر بھی یورپ کو نشانہ بنائیں گے، اور ایک قیامت ہے جو یورپ پہ بیت جائے گی، اور اس کے بعد ہم امریکہ کو بھی نشانے پر رکھ سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔